अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसी हैं मेरी प्यारी प्यारी बहनें? अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आज फिर मैं आपको अपनी क्लास बनातुर रुश्द में वेलकम करती हूँ। अहलन व सहलन व मरहबा बिकुम। अल्लाह ताला हम सब का यहाँ पर आना कबूल करे और हम सब जो भी यहाँ पर सीखें इस टाइम में बरकत दे और हमारे लिए बहुत ही मुबारक ये टाइम हो और इसमें हम खूब सीखें और खूब अमल की बातें चुनें और उन पर अमल करने की नीयत कर लें, ताकि अगर हम ना भी कर सकें कोई काम तो उसका हमें अजर ज़रूर मिले इंशाअल्लाह। तो इस रिमाइंडर के साथ कि इंशाअल्लाह ताला सब लोग अपनी नीयतों को खालिस करें और बावजूद आप लोग होंगे नफिल पढ़कर आए होंगे, सदका दिया होगा। और सदका देना कोई पैसों का ही सदका ज़रूरी नहीं है। अगर आप अपने घर वालों को मुस्कुरा कर भी देख लें तो वो भी एक सदका है। और शुक्र है अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि अल्लाह ताला ने हमें हर तरह की सहूलत मुहैया की है कि हम घर बैठे अल्लाह का दीन सीख रहे हैं। और इस दुआ के साथ कि हम जो कुछ भी सीखें अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने वाला बनाए। तो इंशाल्लाह हम शुरू करते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा, रब्बना ज़िदना इल्मा। जैसा कि पिछली दफ़ा हमने 2 लेक्चर्स किए थे जिसमें हमने कुरान की फजीलत, कुरान के फ़ायदे और जिसका ताल्लुक़ कुरान का से होता है उसको अल्लाह ताला क्या क्या दीन और दुनिया में फ़ायदे देता है। अल्हम्दुलिल्लाह आज हम बहुत स्केरी टॉपिक है और उसको हमको अच्छी तरह समझना भी है और हमको अल्लाह ताला इन लोगों में ना बनाए जो कुरान से मुंह मोड़े। तो ये सूरह तौहा की आयत नंबर 100 है कि जो कोई इससे मुंह मोड़ेगा वो क़यामत के दिन सख्त बार गुनाह उठाएगा। तो ये देखना है कि इसको मुंह मोड़ने से क्या मतलब है। अगर हम कुरान से एतराज़ करते हैं तो इसका मतलब क्या है? इसका सीधा सीधा मतलब ये है कि कुरान को ना पढ़ना। सेकेंड थिंग है कि ना सुनना और ना इस पर ईमान लाना कि भाई ये अल्लाह की किताब है। फिर कुरान पर अमल ना करना, कुरान पर गौर व फिक्र ना करना और इसका फहम हासिल करने की कोशिश भी ना करना। एक तो ये है कि भाई अगर हम को समझ में ना भी आए, ठीक है हमारी अरबिक ज़बान नहीं है, लेकिन हम कोशिश करते हैं, हम इसके मायने पढ़ते हैं, हम इसकी तफसीर पढ़ने की और समझने की कोशिश करते हैं। अब आगे हम और देखेंगे कि कुरान ना पढ़ने वाले का और क्या अंजाम होने वाला है। कि ये भी सूरह तौहा की आयत 124 है कि और जो मेरे जिक्र यानी दर्द से नसीहत से मुंह मोड़ेगा उसके लिए दुनिया में तंग जिंदगी होगी और क़यामत के रोज हम इसे अंधा उठाएंगे। अस्तगफिरुल्लाह। ये देख लें कि हम लोग क्या करते हैं। अगर आप किसी को बुलाती हैं कुरान की तरफ कि भाई आए हम कुरान पढ़ रहे हैं, इस जगह पर आए, इस महफिल में आए, तो अमूमन हमारा क्या जवाब होता है कि भाई बहुत बिजी हैं, बच्चों का साथ है और ये काम है और वो काम है और जॉब है। यानी हमें सारी चीजें अहम हैं सिवाय इस दर्स के या इस कुरान के। तो अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे और हमें ये बातें अपने घर वालों को भी बताना है, क्योंकि वही है कि दीन ये नहीं है कि हम सिर्फ दीन हासिल कर लें और हम तो जन्नत में चले जाएं, लेकिन क्या हम ये गवारा करेंगे कि जहां हम जन्नत में होंगे और हमारे घर वाले, हमारे माँ बाप, बहन भाई, औलाद हमारे साथ ना हों। तो हमें ये पैगाम हर एक तक पहुंचाना है कि भाई कुरान को अपना साथी बना लो, कुरान को अपना दोस्त बना लो। फिर हम जैसे हमने लास्ट टाइम देखा था कि कुरान पढ़ने वालों के घर में बरकत होती है। उनके घर चाहे छोटे ही क्यों ना हो लेकिन उनके घर में बरकत होती है, वो उसको कुशादा फील करते हैं। तो अब यह है कि जो लोग कुरान नहीं पढ़ते उनके घरों से बरकत उठ जाती है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहा करते थे कि कुरान न पढ़ने की वजह से घर अपने रहने वालों के लिए तंग हो जाता है, फरिश्ते इसको छोड़ देते हैं, शयातीन इसमें बसेरा कर लेते हैं और इसकी खैर व बरकत कम हो जाती है। यानी ये देखना चाहिए कि आपके पास बड़े से बड़ा घर है, महल है, लेकिन दिलों में तंगी है। ना आप किसी का आना बर्दाश्त कर सकते हैं, ना किसी का रहना बर्दाश्त कर सकते हैं।
اور آپ کے ساتھ جب آپ کے پاس قرآن نہیں ہے تو کیا ہے پھر آپ کا قرآن آپ نہیں پڑھ رہے تو پھر آپ کے ساتھ آپ کا ساتھی شیطان بن جاتا ہے، اور وہ شیطان آپ کو ہر وہ عمل آپ سے کرواتا ہے جو اللہ کے ناپسندیدہ کام ہے، اور خیر و برکت بھی اٹھ جاتی ہے، اور ہر چیز میں آپ کو پریشانی نظر آئے گی، اور ہر چیز میں آپ یہ سوچیں گے کہ یہ کہاں سے ہو گیا، یہ کیا ہو گیا، یعنی ایک الجھن، ایک پریشانی، ایک ڈپریشن، یعنی ایک جب یہ کیفیت ہونے لگتی ہے، گو کہ ابھی بھی ہم قرآن پڑھ رہے ہیں لیکن بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک دم ایسی طبیعت پریشان ہوتی ہے، برے برے خیالات آنے لگتے ہیں، ڈپریشن ہونے لگتا ہے، تو اس وقت ہم کو صرف یہ چاہیے کہ ہم قرآن کو اٹھائیں اور پڑھیں، اور یہ اسی وقت ہوگا نا کہ جب ہم قرآن ہمیں پتہ ہے کہ قرآن پڑھنا ہے، لیکن اگر ہم نے قرآن کو اٹھا کے اوپر رکھا ہوا ہے کہ بھئی یہ تو ایک بہت ہی پاکیزہ کتاب ہے، اس کو تو ہم چھو نہیں سکتے بغیر وضو کے، اس کو تو ہم اچھی طرح سے ہی ٹائم ملے تو پڑھیں گے، تو پھر وہ قرآن تو پھر ہم کو یاد بھی نہیں آئے گا، چاہے ہماری طبیعت خراب ہو، چاہے ہمیں کچھ بھی ہو، وہ ہمیں یاد بھی نہیں آئے گا۔ اور پھر اسی سے میں یہ بات بھی بتاؤں گی کہ جو ہے جیسے اب ہم ہوتا ہے طبیعت خراب ہو، اپنی ہے، بچوں کی ہے، تو قرآن کی آیات پڑھتے ہیں، دم کرتے ہیں، لیکن یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ جو قرآن کو نہیں پڑھتا اس کو نہ تو وہ آیات کا پتہ ہوتا ہے، نہ وہ آیات پڑھتا ہے، اور اسی لیے جو ہے پھر وہ اس سے بھی غافل رہتا ہے۔ پھر دوسری چیز یہ ہے کہ موت کے بعد بھی انسان کو سخت سزا ملتی ہے، اس کے لیے ہے کہ سورہ جاسیہ کی آیت نمبر 8 ہے کہ اللہ کی آیات اس کے سامنے پڑھی جاتی ہیں جو کہ وہ سنتا ہے، مگر وہ تکبر کرتے ہوئے اڑا رہتا ہے، گویا اس نے کبھی سنا ہی نہ ہو، تو یہ دردناک عذاب کی تو اسے دردناک عذاب کی بشارت دے دیجئے۔ تو بس ہمیں اب یہ کرنا ہے کہ ہمیں اللہ سے دعا بھی مانگنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسان کرے۔ الحمدللہ ہم اس وقت قرآن سے جڑے ہوئے ہیں اور ہم مرتے دم تک جڑے ہوئے رہیں، اور ہم یہ بھی دیکھیں گے اب اگلی سلائیڈ میں کہ قرآن ہی ایک ایسی محفل ہے، ایک ایسی کتاب ہے، ایسا ذکر ہے کہ جس سے ہم جڑے ہوئے رہیں تو ہمارے پاس دنیا کی ہر چیز ہے، یہ سمجھ لیجیے کہ انسان جو ہے نا، آپ اس میں آیت ہے کہ قرآن ہر جمع کی جانے والی چیز سے بہتر ہے، یہ سورہ یونس کی آیت نمبر 58 ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہو کہ یہ اللہ کا فضل اور اس کی مہربانی ہے، یہ چیز اس نے بھیجی ہے، اس پر تو لوگوں کو خوشی منانی چاہیے، یہ ان سب چیزوں سے بہتر ہے جسے لوگ سمیٹ رہے ہیں، یعنی اس وقت آپ جو چیز سمیٹ رہے ہیں یہ دنیا کی ہر چیز سے بہتر ہے۔ تو ہمیں خود بھی اپنے لیے بھی دعا کرنا ہے، اپنے گھر والوں کے لیے بھی دعا کرنا ہے، اور انہیں یہ چیزیں بتانی ہیں کہ بھئی اگر ہم قرآن نہیں پڑھیں گے تو اس کا ہمیں کیا کیا نقصان ہونے والا ہے۔ جیسے انسان گمراہی میں پڑ جاتا ہے، شیطان اور برے ساتھی اس پر مسلط ہو جاتے ہیں، گھروں سے برکت اٹھ جاتی ہے، دنیا کی زندگی تنگ ہو جاتی ہے، اور اس سے بڑھ کر کیا ہے کہ وہ آخرت میں اندھا اٹھایا جاتا ہے، آخرت میں سخت سزا کا مرتکب ہوتا ہے، اور قیامت کے دن رسوائی کا سبب بنتا ہے۔ تو ہمیں اب پھر آخر میں صرف اس دعا کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کروں گی کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن سے جوڑا رکھے، اور ہمیں قرآن کو ہمارے لیے باعث رحمت، باعث برکت بنائے۔ ہماری دعا ہے اللہم اجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری، اے اللہ اس قرآن کو میرے دل کی بہار اور میرے سینے کا نور بنا دے، اور یہ دعا ہم کو ہر روز مانگنی ہے تاکہ جو قرآن ہم پڑھیں اس کو ہم سمجھیں بھی اور سمجھ کر عمل بھی کریں۔ تو اب آخر میں صرف اتنی سی ایک بات اور کہوں گی کہ اس وقت ہمیں اپنا احتساب کرنا ہے کہ ہم قرآن کے لیے کتنا ٹائم نکالتے ہیں، کتنے گھنٹے، کتنے منٹ، کتنے سیکنڈ، کہ ہم قرآن کو پڑھیں اور اس کو سوچنے سمجھنے کی کوشش کریں، یا پھر یہ ہے کہ ہم قرآن کو سنیں۔ تو ہمیں اب اپنی پرائورٹی یہ کرنی ہے کہ کچھ بھی ہو، جیسے کہ اسکالرز کا طریقہ رہا ہے، صحابہ کا، تابعین، تبع تابعین کا، کہ وہ قرآن کو اگر نہیں دیکھتے تھے کسی دن تو وہ یہ سمجھتے تھے کہ اس کے بغیر تو دن کا نہ آغاز ہو سکتا ہے نہ دن کا اختتام ہو سکتا ہے۔ تو قرآن کو صبح بھی پڑھنا ہے، شام بھی پڑھنا ہے، اپنا ساتھی بنانا ہے، اور ہمیں اللہ سے دعا بھی کرتے رہنا ہے کہ یا اللہ ہمیں ان لوگوں میں شامل نہ کرنا جو قرآن کو بھول چکے ہیں، جو قرآن سے منہ موڑے ہوئے ہیں، اور اللہ تعالی ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دے کہ جو قرآن کے دوست ہیں، جو قرآن کو اپنا دوست بنائے ہوئے ہیں،
اور پھر ایک دفعہ یہ دعا ہم سب مل کے پڑھتے ہیں، اے اللہ اس قرآن کو میرے دل کی بہار، ہم سب کے دل کی بہار اور ہمارے سینے کا نور بنا دے، آمین ثم آمین۔